میں نے کہا پرنام آشیرواد کہو راجنل دبیتی کو ساتھ میں لائے ہو نہیں ساتھ میں نہیں لائے ہو میں تمہارے پاس آیا ہوں میرے پاس کیا کرنے آئے ہو میں نے کہہ دیا تھا میرے پاس بتانا بتائیں بولو یار بارہ گھڑی کی برسائے بنی تم واپس لئی لیو سوکھا بارہ سال کو دئی لیو نہیں مجھے اپمانت مت کیجئے میں جو تمہاری سرن میں آ گیا ہوں دیکھئے اپنے دوارے پہ کتا بھی آ جائے اسے نہیں بھگانا چاہیے میں بھی تم سے صحیح کر رہا ہوں تم نے ایک گھڑی کی برسات نہیں اوڑ پائی بارہ سال کا سوکھا کیسے اوڑ پاؤ گے میں تمہارے پاس واپس نہیں آؤں گا اب کی دوبارہ سے دوبارہ حد ہو جاتی ہے مجھے بارہ سال کی سوکھا دے دو برسا بارہ گھڑی کی واپس لے لو تتھا ایسا ہی ہوگا اگر تم نے برسات لے لی ہے پریمیو راجہ اندر نے شکر اور سنی کو سمانت کیا اور کہا تم چلے جاؤ نرور شہر کو اس اتیاچاری راجہ نل کا اسے اپنے شریر پہ گھمنڈ ہے جاؤ اس کا بناس کر دو ایک ایک دانے کو ترپا دو میری یہی اچھا ہے شکر اور سنی میری آگیا پر سنکیت سنے یارے گھر ماں راجہ نل
انا صوت موتني داري همان يا فليت تري يا رجا هي سيرو هي نربر مار تمہیں دیتی بتا اے کوٹھی چمکئی ہماری پتی برتا ناری بیٹھا لتن کلاما رانی صاحب پریمیوں یہ ابو راجہ لال اپنے من میں بچار کرتے ہیں بدا کرا کے لائے ہیں یہ اور بدا کرا کے لانے کے بعد میں وہاں موجود اور برسا تو 12 سال کا لے ہی چکے تھے آج 12 سال 12 گھڑی کی برسا لے ہی چکا تھا اور برسا کو ڈھیل کر کے میں نے 12 سال کی سوکھا لی اور سوکھا لینے کے بعد میں رانی کو بدا کرا کے سہن نربر آ چکا اور نربر میں رانی صاحب سے اپنی کہہ رہا ہوں उधर प्रेमियों जो भी जानता है शहर नरबर में पशु पक्षी चराचर नर नारी सभी लोग कहते हैं राजा ने जब ते शादी की है ये और तब ते ये अकाल पड़ गया है सूखा आ चुका है राजा नल अपने मन में विचार करते प्यारी मेरी बात सुनो कौन सी बात महाराज جاناري کوئی بے مخ نہ جائے مہرا سے یار بنگلا ما بیٹھی ہم تان نو دئی بے تم رنگیا میری محل कोई भी प्रजा जाए और कोई भी यहां भूखा दुखा हमारे दरवाजे पे आ जाए तो रानी साहिबा समझ लेना यार तुम पति बरता नारी सुनाऊ लाज नकी बिटिया अपनो धर्म न छोड़ियो ठकुआई यार दुखी प्रजा मोहरा से न जाई दियो पैसा दाम यौ आटा पिसान सब दी जाओ देखिए हमारी प्रजा जैसी भी है सूखा पड़ तो चुका है अब रैयत जैसे बच्चा माँ बाप के पास जाता है और ऐसे प्रजातंत्र जब चला था यार थाना सही राज था तो प्रजा अपने राजा के पास जाती है हमारे तुम्हारे पास सभी प्रजा आएगी भूखी धूंगी पशु पक्षी चर अचर नर नारी और हमें तुम्हें सबको देखना है सबको देखना है महाराज यार बैठा रमिया महल न मई प्यारी सुनी ले हम जई जाई बंगला का यार लड़के कत्ती बैठ जा
اٹھتا کھانا مرمیا جرا دے رنا کریا آرات دلی ریت برنا یہی يا رتاوت ایک غریب انسان یہ اپنی رانی سے بچار کر کے دھارا بچار دھارا لگا کر کے وہ یہ آج کس طرح سے دیکھئے راجہ کے پاس آتا ہے کہ میں دان لینے کے لیے میں نے سنا ہے تم نئی نئی شادی کر کے لائے ہو اور دان بانٹ